کن ہے ہمارا آخری امام ہے کا نام اشبی محمد ہے امام زمان کلا کا مہدی ہے امام کا 5 سال کی عمر میں منصبت امامت ملا امام دنیا کا عہد افضل سے پھر دے گے اور جنگ ختم کر دے امام زمانہ مجھے دعا کرتے ہیں کیا ہم امام زمانہ کو یاد کرتے ہیں کیا ان کے لیے دعا کرتے ہیں امام کا چہرہ رسول کی طرح ہے ہمارے امام امام کے پاس جاتے ہیں اگر ہم اچھے کام کریں تو امام خوش ہوئیں گے اگر ہم گندے کام کریں گے تو امام لائیں گے اس لیے اچھے کام کریں تاکہ امام خوش ہو جائے امام زمانہ امام کا بدلہ لے گے امام حسین کا بدلہ لے ایک دعا نبا پڑے اور دعا احد پڑے امام اور ہم امام سے وعدہ لیں گے کہ ہمیں اپنے دوستہ ملا اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کا ہو جاتے تھے حسن تو کا ہے بڑا ابا کے فی حاضر صاحب فی کل شا ولیا و حافظہ و قائدہ و ناصرہ منلی لوائی حتی تشکنا ہوں رسکتا ہوں بطمت احو